الشيطان الرجيم الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين عبادتوں کا ہرگز صلا نہیں ملتا خدا کے بندہ سنا غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے اسے خدا نہیں ملتا کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے نہ فاطمہ کوئی فاطمہ کے بعد نہ فاطمہ سیمہ ہے کوئی فاطمہ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے جیسے پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں جیسے پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے جتنے ستم ہوئے محمد کی آل پر جتنے ستم ہوئے ہیں محمد کی آل پر ہوتی
کتنے ستم ہوئے ہیں محمد کی آل پر، جتنے ستم ہوئے ہیں محمد کی آل پر، ہوتی رہی ہے ابتدا ہر انتہا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے قاتل کو بھی عطا کیا شربت حضور نے، قاتل کو بھی عطا کیا شربت حضور نے، اتنی وفا ہے مومنوں اتنی جفا کے بعد، اتنی وفا ہے مومنوں اتنی جفا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد، شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید، دربار شام میں کہا زینب نے سن یزید، ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم تو خدا کے بعد، ڈرتے نہیں کسی سے بھی ہم تو خدا کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد، شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد، کوئی نبی نہیں عظمت جناب سیدہ بلندتر صلوات ایک دفعہ پھر صلوات سے ذکر غم حسین علیہ السلام سے ہم لوگ علاج گردش لیل و نہار کرتے ہیں، سر نیاز چھکاتے ہیں فاطمہ کے لیے، جبین عجز کو ہم باوقار کرتے ہیں، اللہ رے فاطمہ کی بزرگی زہ شرف، بابا ملا تو فخر رسولہ نے ما سلف، شوہر ملا امیر عرب اور شہ نجف، اللہ نے حسن و حسین سے دیے دو خلف، اور دونوں امام خلق کے حاجت روا ہوئے، اور مشکل کشا کے بیٹے بھی مشکل کشا ہوئے، اے زبان
اے زبان خاموش ادب کا ہے یہ مقام، کوثر سے منہ کو دھولے تو لے فاطمہ کا نام، اے دل بسد درود نہ کچھ کیجیو کلام، اے کلک اپنے ماتھے کو جھکا دے با احترام، کاغذ پہ پہلے سورہ مریم کو دم کروں تب فاطمہ زہرا کی عصمت و عفت رقم کروں، اور پہلے یہ تو کھلے خدا کیا ہے، پہلے یہ تو کھلے خدا کیا ہے، پھر کھلے گا کہ فاطمہ کیا ہے، پہلے یہ کھلے کہ خدا کیا ہے، پھر کھلے گا کہ فاطمہ کیا ہے، اور دستے زہرا میں دیکھ دستے علی، دستے زہرا میں دیکھ دستے علی، پوچھ پھر زور لا فتح کیا ہے، اور کیا مجھ سے پوچھتے ہو تم کہ خدا کیا ہے، جس سے خدا خدا ہے وہ سب فاطمہ کا ہے، اور کوئی نبی ہے کوئی ولی ہے کوئی امام، کوئی نبی ہے کوئی ولی ہے کوئی امام، صدقہ یہ تیری اوڑھنے والی کسا کا ہے، اور ممبر نہ دیکھ دیکھ سلونی کی پشت پر، ممبر نہ دیکھ دیکھ سلونی کی پشت پر، پشتے علی پہ ہاتھ جو کہ سیدہ کا ہے، اور مانا کہ وہ علی و محمد کی ہے بنا، حدیث قدسی ہے یہ، مانا کہ وہ علی و محمد کی ہے بنا، وہ راز بھی کھول دے جو تیری بنا کا ہے، صلوات پر محمد و آل محمد، میں کافی دیر سے آپ سب بھائیوں سے التماس کر رہا ہوں کہ کسی بھی دوست کسی بھائی کا اگر دل کرتا ہے کہ وہ کچھ مدحت محمد و آل محمد کرے تو وہ ضرور مجھے اپنا نام دے، ادروائز پھر میں تو کھڑا ہوں، لیکن افسوس ایک آپ سے یہ بھی التجا ہے کہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سید اسد رضوی صاحب کی ہمشیرہ انتقال فرما گئی ہیں، ان کے لیے سب سے التماس ہے کہ سورۃ المبارکۃ الفاتحہ تلاوت فرمائیں۔